بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ بھی بفضل تعالیٰ خیریت سے ہوں گے. آج جرسی ویلوٹ کا ایک بلاؤز تھا، اس کو ٹائٹ کر رہے ہیں. میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور آپ کی مرضی ہو تو میسج بھی کر سکتے ہیں آپ. ابھی ہم نے بازو اور سائڈیں جو ہیں وہ ہم نے ٹائٹ کر لی تھی، ابھی یہ مونڈوں کو نیچے بغل والی سائڈ سے ہم سلائی لگائیں گے. ہمارے جو نئے حضرات اس چینل میں آئے ہیں، ہمارے والے، ہم ان کو ویلکم بولیں گے. ابھی ہم اس کی چیسٹ اور ویسٹ جو ہم نے ٹائٹ کی ہے وہ چیک کر رہے ہیں کہ جتنی رکھوانی تھی اتنی ہو گئی ہے کہ نہیں. یہ بالکل پوری ہے، اور یہ کمر بھی انہوں نے جو بتائی تھی وہ بھی پوری ہے. ابھی ہم اس کی لینتھ چیک کریں گے. لینتھ اس کی چھوٹی تھی، ہم نے تھوڑی بڑی کرنی ہے، تو یہ ادھر ہم نشان لگائیں گے. ابھی یہ نیچے تھوڑا سا یہ ویلوٹ کا ہی کپڑا بیچ میں بچ گیا ہے، تو ابھی ہم اس کو جو ہے یہ جتنا ہے نیچے، اب یہ دیکھیں اس کو ہم تھوڑا تھوڑا کر کے فولڈ کر لیں گے، اس طریقے کے ساتھ بٹھا لیں گے.